मेरे अजीजों, दिल ला इलाज और हिले बाज है और कई लोग दिल के हाथों मजबूर होकर बहुत कुछ ऐसा कर गुजरते हैं जो उन्हें नहीं करना चाहिए। हम खुदावंद का शुक्रिया अदा करते हैं कि यस्सु हमारे दिल का इलाज करते हैं। मेरे अजीजों, इन दिनों हम मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील के सिलसिलावार मुताले को कर रहे हैं और हम पहाड़ी वाज के सिलसिले में सीख रहे हैं। आज हम सीखेंगे मत्ती की इंजील उसके 5वें बाब की 21वीं आयत से 26वीं आयत तक, और हमारा मजमून है आए गुस्से के पीछे दिल को पहचाने। आए गुस्से के पीछे दिल को पहचाने। मेरे अजीजों, यस्सु कत्ल की जड़ गुस्से को बेनकाब करते हैं और अपने शागिर्दों को सुलह और मलाप की तरफ बुलाते हैं। क्या आपने कभी कहा, कम अज कम मैंने किसी को कत्ल तो नहीं किया? मत्ती की इंजील उसके 5वें बाब की 21वीं आयत से 26वीं आयात मुकद्दसा में यस्सु जाहिर करते हैं कि कत्ल सिर्फ जिस्मानी अमल नहीं बल्कि उसकी शुरुआत दिल से होती है। यस्सु का मकसद सिर्फ रवैये को बेहतर बनाना नहीं बल्कि दिलों को बदलना है। इस पैगाम के पहले नुक्ता जो हम सीखेंगे वो है शरीयत का लफ्जी मतलब बामकाबला उसकी रूह। शरीयत का लफ्जी मतलब बामकाबला शरीयत की रूह। मत्ती की इंजील उसका 5वां बाब और उसकी 21वीं और 22वीं आयात मुकद्दसा में लिखा है, तुम सुन चुके हो कि अगलों से कहा गया था कि खून न करना और जो कोई खून करेगा वो अदालत की सजा के लायक होगा। लेकिन मैं तुमसे ये कहता हूं, जो कोई अपने भाई पर गुस्से होगा वो अदालत की सजा के लायक होगा, और जो कोई अपने भाई को पागल कहेगा वो सदर अदालत की सजा के लायक होगा, और जो उसको अहमक कहेगा वो आतिशे जहन्नम का सजावार होगा। मेरे अजीजों, इस नुक्ते के तहत जो पहली बात हम सीखते हैं वो है फरीसी जाहिरी अमाल पर जोर देते थे। फरीसी जाहिरी अमाल पर जोर देते थे। वो समझते थे कि जब तक आपने किसी को हकीकत में कत्ल नहीं किया आप रास्तबाज हैं। लेकिन यस्सु दिल की गहराई तक जाते हैं। खरूज की किताब उसके 20वें बाब की 13वीं आयत में लिखा है, तू खून ना करना। खुदा का हुक्म है कि तू खून ना करना। और इसी तरह पहला सैमुएल उसकी 16वें बाब की 7वीं आयत में लिखा है, पर खुदावन ने सैमुएल से कहा कि तू उसके चेहरा और उसके कद की बुलंदी को ना देख, इसलिए कि मैंने उसे नापसंद किया है, क्योंकि खुदावंद इंसान की मानिंद नजर नहीं करता, इसलिए कि इंसान जाहिरी सूरत देखता है पर खुदावंद दिल पर नजर करता है। मेरे अजीजों, हमारे खुदा के लिए हमारे दिल ज्यादा अहम हैं। वो हमारे दिलों में काम करना चाहता है, वो हमारे दिलों को बदलना चाहता है और वो चाहता है कि हम उसकी पैरवी में अपने दिलों को बदलें। दूसरी बात जो इस नुक्ते के तहत हम सीखते हैं वो है यस्सु जड़ यानी कत्ल और खून की जड़ जो गुस्सा है उस पर हमला करते हैं। लिखा है, लेकिन मैं तुमसे ये कहता हूं कि जो कोई अपने भाई पर गुस्से होगा वो अदालत की सजा के लायक होगा, और जो कोई अपने भाई को पागल कहेगा वो सदर अदालत की सजा के लायक होगा,
اور جو اس کو احمق کہے گا وہ آتش جہنم کا سزاوار ہوگا۔ میرے عزیزوں، ایسا غصہ جو نفرت یا حقارت کو جنم دے روحانی طور پر مہلک ہوتا ہے، روحانی طور پر خطرناک ہوتا ہے۔ ایسا غصہ جو آپ کے اندر کڑواہٹ بھر دے اور زہر گول دے، وہ اکثر نقصان کا باعث ہوتا ہے۔ راکا ارامی زبان کا لفظ مطلب بے وقوف یا خالی دماغ حقارت کو ظاہر کرتا ہے۔ حقارت کو، کسی کو حقارت کی نظر سے دیکھنا جب ہم یہ الفاظ استعمال کرتے ہیں، اور احمق اخلاقی اور روحانی طور پر دوسرے کو گرا ہوا قرار دینا، دوسرے کو نیچ قرار دینا، گرا ہوا قرار دینا، اس سے مراد لیا جاتا ہے۔ پہلا یوحنا کا خط اس کے 3 باب کی 15ویں آیت مقدسہ میں لکھا ہے، جو کوئی اپنے بھائی سے عداوت رکھتا ہے وہ خونی ہے، اور تم جانتے ہو کہ کسی خونی میں ہمیشہ کی زندگی موجود نہیں رہتی۔ پھر سے آیت مقدسہ کو دہراؤں گا، لکھا ہے جو کوئی اپنے بھائی سے عداوت رکھتا ہے وہ خونی ہے، اور تم جانتے ہو کہ کسی خونی میں ہمیشہ کی زندگی موجود نہیں رہتی۔ میرے عزیزوں، جیسے جڑی بوٹی سطح زمین پر چھوٹی چھوٹی دکھائی دیتی ہے، لیکن اس کی جڑیں زمین میں گہری ہوتی ہیں۔ اگر جڑ نہ نکالی جائے، جڑ کو ختم نہ کیا جائے، تو وہ جڑی بوٹیاں دوبارہ اگاتی ہیں۔ یسوع قتل اور خون کی جڑ یعنی غصے کو جڑ سے اکھاڑ رہے ہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ ہمارے دل سے ایسا غصہ جو نفرت اور حقارت پیدا کرتا ہے دوسروں کے لیے، اس غصے کو ختم کیا جائے۔ میرے عزیزو، ایسا غصہ جس کا اقرار نہ کیا جائے اور قابو میں نہ رکھا جائے، وہ کڑواہٹ اور نفرت میں بدل سکتا ہے۔ کیا آپ کے دل میں کسی کے خلاف ناراضگی یا رنجش چھپی ہوئی ہے؟ سوچیں۔ یقیناً اس دنیا میں رہتے ہوئے ہمارا مختلف لوگوں کے ساتھ واسطہ پڑتا ہے، اور ہم مختلف رویوں کا سامنا کرتے ہیں۔ بہت سارے رویے ہمیں رنج پہنچاتے ہیں، بہت سارے رویے ہمیں دکھ پہنچاتے ہیں، بہت سارے رویے ہمیں بے چین کر دیتے ہیں۔ لیکن ایماندار ہوتے ہوئے ہم نے اپنے رویے کو کیسے رکھنا ہے، اپنے غصے کو کیسے قابو میں کرنا ہے۔ اس غصے کو جو ایک طاقت ہے، اچھے اور نیک کاموں کے لیے استعمال کریں، اس کو تباہی اور بربادی کے لیے استعمال نہ کریں، اس سے دلوں میں نفرت پیدا نہ کریں۔ خدا ہمیں چاہتا ہے کہ ہمارے دل پاک صاف ہو جائیں، ہمارے دلوں میں ایسا غصہ جو کڑواہٹ پیدا کرتا ہے، جو خون کی طرف لے جاتا ہے، دوسروں کے لیے نفرت پیدا کر دیتا ہے، اس کو ہماری زندگی سے دور ہونا چاہیے۔ خدا ہمیں فضل بخشے کہ ہم ایسے غصے پر قابو پا سکیں، اور خدا جو محبت ہے اور جو ہمارے دلوں میں رہتا ہے، ہم محبت برے رویے کے ساتھ دوسروں کی بھلائی، بہتری اور بہبودی کے لیے جی سکیں، اپنی زندگیاں گزار سکیں۔ خداوند ہمیں ایسا کرنے کا فضل بخشے۔ آپ کے باقاعدگی سے اس چینل کو دیکھنے کے لیے میں آپ کا نہایت ہی شکر گزار ہوں۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو مہربانی کر کے چینل سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیوز بر وقت آپ تک پہنچ سکیں۔ اور اگر آپ کو ویڈیوز پسند آ رہی ہیں تو ضرور آپ ویڈیوز کو لائک کریں اور کمنٹ کریں۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ بہت شکریہ۔